بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین یہ ہے نئیم دعا خانہ کا تیار کردہ ہربل سلطانی شادی کورس. ہربل سلطانی شادی کورس ان افراد کے لیے نہایت ہی مفید ہے جو مرد حضرات کہتے ہیں کہ انہیں مردانہ کمزوری ہو گئی ہے, نفس کمزور ہو گیا ہے, نفس جڑ سے کمزور ہے, نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں, مادہ منی پتلا ہے, جگر میدا ٹھیک کام نہیں کرتا, بھوک کی کمی ہے, اعصابی کمزوری ہے, جسمانی کمزوری ہے, پچ کے گال ہیں. یہ اندرونی طور پر اور بیرونی طور پر جو بھی مردانہ کمزوری ہے اس کو کور کرنے کے لیے یہ ہمارا مکمل کورس ہے. الحمدللہ ناظرین اس کے ہمیں بہت اچھے رزلٹ مل رہے ہیں. کافی عرصے سے یہ ہم اپنے مریضوں کو استعمال کروا رہے ہیں. اس کے استعمال سے انشاءاللہ ایسے افراد جو کہتے ہیں کہ ان کی مادہ منی پتلی ہے, جراثیم کے مسائل ہیں شادی سے پہلے یا شادی کے بعد, انہیں مردانہ کمزوری ہو گئی ہے شوگر کی وجہ سے, غلط کاریوں کی وجہ سے, مزنی کی وجہ سے, موٹھ وغیرہ مارنے کی وجہ سے, یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کی ٹائم ٹھیک نہیں ہے, عورت کو دیکھتے ساری فارغ ہو جاتے ہیں یا چند سیکنڈ میں ہی فارغ ہو جاتے ہیں, یا جب ہم بستری کرنے لگتے ہیں ان کا نفس ٹھیک ہوتا ہے, جیسے ہی اپنی وائف کے قریب جاتے ہیں تو نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے. وہ افراد بھی جن اس کا استعمال کر لیں انشاءاللہ ناظرین اس نسخہ کے استعمال سے آپ کی اندرونی بیرونی جو بھی کمزوری وہ ختم ہوگی بغیر کسی نقصان کے. اس میں ناظرین ٹوٹل ہماری چھ ادویات ہیں, چھ ادویات دی جاتی ہیں جو کہ نہایت ہی کامیاب ترین ہمارا نسخہ ہے. الحمدللہ ناظرین اس کے استعمال سے انشاءاللہ جو شوگر والے مریض ہیں جو کہتے ہیں کہ انہیں مردانہ کمزوری ہے, نفس کی کمزوری ہے, یا عمر کی زیادتی کی وجہ سے, یا کثرت جمع کی وجہ سے انہیں مردانہ کمزوری ہو گئی ہے, ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ہم بستری کرنے کو دل ہی نہیں کرتا, ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے. اس میں ناظرین کرام مادہ منی کو گاڑھا کرنے کے لیے یہ صفوف دیا جاتا ہے, یہ استعمال کروایا جاتا ہے جس کے استعمال سے انشاءاللہ جریان کا مسئلہ, ذکاوت اس کا مسئلہ, صورت انزال کا مسئلہ وہ بھی کور ہوتا ہے, مردانہ کمزوری ہے, جنسی کمزوری ہے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوتی ہے مکمل طور پر, مستقل فائدہ دینے والا اس کا ہے. اور یہ ہمارا ناظرین کرام میدا کے لیے دوائی دی جاتی ہے, اس کے استعمال سے انشاءاللہ اعصابی کمزوری جو میدا کی کمزوری ہے, قبض رہتی ہے, بھوک کی کمی ہے, منہ کا ذائقہ کڑوا سا رہتا ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہوتا ہے, کھایا پیا بھی ہضم ہوتا ہے, جگر میں گرمی ہو, میدا میں گرمی ہو, پیشاب کا پیلا پن ہے وہ بھی انشاءاللہ ناظرین کرام اس صفوف کے استعمال سے ختم ہو جاتا ہے. مردانہ ٹائمک کے لیے, سختی کے لیے, مستقل فائدہ کرنے کے لیے, مستقل فائدہ دینے کے لیے یہ ہماری گولڈن گولیاں ہوتی ہیں, یہ گولی استعمال کروائی جاتی ہے, ساتھ ہمارے یہ گولڈن کیپسول استعمال کروائے جاتے ہیں, اور ساتھ یہ ناظرین کرام یہ تیل استعمال کروایا جاتا ہے. اس کے استعمال سے انشاءاللہ جو بھی آپ کی کمزوری ہے, مردانہ کمزوری یعنی کہ نفس کے جو پٹھے کمزور ہیں, نفس سکڑ گیا, جڑ سے کمزور ہے, نفس ٹیڑھا ہو گیا, پتلا ہو گیا, یا اندر کو دنس گیا, اس کے لیے بھی نہایت مفید ہے, یعنی کہ اس کے مساج کرنے سے انشاءاللہ نفس کی جو بھی ہے بیرونی کمزوری, نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ناظرین کرام یہ ہم اس میں ایک کریم دیتے ہیں جو کہ کریم استعمال کروائی جاتی ہے, جس کے استعمال سے انشاءاللہ جو بھی کمزوری ہوتی ہے نفس کی بیرونی یعنی کہ نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں, نفس کی سرکولیشن جو خون کی سرکولیشن ہے وہ کمزور ہو گئی ہے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جاتی ہے. یعنی کہ جو بھی مردانہ کمزوری ہے, اعصابی کمزوری, جسمانی کمزوری, اعصابی کمزوری وہ بھی کور ہوگی. ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ شادی کورس کرنا چاہتے ہیں, انہیں شادی سے پہلے یا شادی کے بعد مردانہ کمزوری ہو گئی ہے, ان کے لیے بھی نہایت مفید نسخہ ہے. ٹھیک ہے, اس نسخہ کو آپ استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں بغیر کسی نقصان کے, یہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ دے گا ناظرین کرام. یہ ہمارا نسخہ ہے مکمل, 40 دن کا ہمارا یہ کورس ہوتا ہے, گھر بیٹھے کہیں بھی آپ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں. جو بھائی افراد ہمارے کلینک پر آنا چاہتے ہیں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں یا ویڈیو کے اینڈ میں ہمارا ایڈریس دیکھ لیں, یا ویڈیو میں دی گئے نمبر پر رابطہ کریں اور ٹائم لے کر ہمارے کلینک پر آ جائیں. جو بھائی حضرات ہمارے کلینک پر نہیں آ سکتے وہ گھر بیٹھے بھی یہ نسخہ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں. شکریہ. تو ناظرین کرام غلط کاریوں سے بچیں, تو استغفار کریں, انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانیاں پتہ کریں گے اور آخرت میں بھی. دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم.